अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। आज थर्सडे मॉर्निंग है। इससे 8:30 अराउंड एएम मॉर्निंग हियर इन ह्यूस्टन टेक्सास। खबर तो टेक्सास से भी है कि दो इस्लामी तंजीमों पर टेक्सास स्टेट ने गवर्नर ने पाबंदी लगा दी है, जबकि नेशनल लेवल पे ऐसी कोई कहानी नहीं है। उन्हें दहशतगर्द करार दिया है, उनके लोगों को जायदाद जमीन खरीदो फरोख्त पर पाबंदी लगा दी है। मुख्तसरन बता दूंगा, मगर सबसे बड़ी खबर यह है कि अमेरिकन कांग्रेस ने पाकिस्तान की भारत पर फतह की स्टैंप लगा दी। ये सबसे बड़ी खबर है। और दूसरी बड़ी खबर ये कि इस्लामाबाद के वो जो चार जजेस जिनको खतरा है कि उन्हें ट्रांसफर करके रिटायर करने की कोशिश की जाएगी, वो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। जबकि जो नई इल्हामी तरामीम हुई है, हाँ मैं जानबूझ के कह रहा हूँ, इल्हामी तरामीम जो ऊपर से ख्याल आया था और अल्लाह की आशीर्वाद हासिल है उन्हें, उसमें कोई गुंजाइश बज़ाहिर नहीं है कि उन्हें चैलेंज किया जा सके, क्योंकि हाइब्रिड सिस्टम में किसी चीज़ को आप चैलेंज नहीं कर सकते। अगर कर भी दें तो उसका फ़ायदा नहीं होता है, मुझे जिसको भी पता है। और जो तीसरी बड़ी खबर है, बाकी तो सब छोटी-छोटी सी खबरें हैं, कि एमकेएम ने बिलाखिर अवाम का सामना करने का फैसला कर लिया है। एमकेएम मुत्तहदा पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ। और चौथी खबर यकीनन आपको पता है, कल मैंने मिस कर दी थी कि अलीमा खान और उनकी बहनें नौरीन, उन तीनों बहनों को सड़कों पे घसीटा गया और आज सुहेल आफरीदी को जाने से रोक दिया गया और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तो एक-एक करके इस पर बात कर लेते हैं। पहली खबर तो जो मैंने बताया कि बड़ी खबर है कि जनाब अमेरिकन कांग्रेस ने स्टैंप लगा दी कि जनाब पाकिस्तान को फतह हासिल हुई। पाकिस्तानी मीडिया तो बेसिकली बंदी मीडिया है ना, और फिर पैसों की ग्रीड भी साथ में हो। और कभी भी अगर पाकिस्तानी मीडिया को आज तो पाबंदियां है ना, जिसका ढंढोरा ढंढोरा बाद में पीटा जाएगा कि हम पे पाबंदियां थी, बड़े जुल्म हो रहे हैं, दो चार आवाजें बीच बीच में से छोटी सी आ जाती हैं, मगर इसकी तारीफ उठाकर देख लें। 35 साल तो बराह रास्त मार्शल लॉ रहा है पाकिस्तान में। तो ये बड़ी खुशी से, बड़े इत्मीनान और अपने सुकून, अपनी रूह और अपने जमीर के मुताबिक ये डिक्टेटरों का साथ देता रहा है ये मीडिया जो है। जो दो बड़े ग्रुप है ना, जो बड़े ग्रुप कहलाते हैं, इनकी तारीख निकाल के देख लें। एक तो बाकायदा हुकूमतों का हिस्सा रहा है और मुस्लिम लीग का हिस्सा रहा है, पाकिस्तान की तहरीक का हिस्सा रहा है। और दूसरा ग्रुप तो ताजिर है, वो तो साफ कहता है कि जी झंडा है ये। तो उनसे जो चाहे छपवा लो, क्योंकि जो साख है, म्यार है, सहाफत की रिस्पेक्ट है, उसका तो ताल्लुक नहीं है। खबर इतनी सी उसमें कि असल तो अमेरिका को प्रॉब्लम ये उस रिपोर्ट जो आई है कि जी पाकिस्तान को फतह हासिल हुई, कि चाइनीज जो इक्विपमेंट इस्तेमाल हुआ राफेल गिराने में, उसकी वजह से चाइना के असले की मार्केट वैल्यू बढ़ गई है, जो मैं सबको पहले से पता है। वो अमेरिकन के लिए तो बड़ा कंसर्न है ना कि आज स्टील 35 जो सऊदी अरब को बेच रहा है अमेरिका, उसको वो इंडिया को भी बेचना चाहता है, मगर इंडियन इज नॉट इंटरेस्टेड टू बाय दैट। तो ये सिचुएशन उसको देखा जा रहा है कि आज की दुनिया में पहले तो असला होता था जंगें लड़ने के लिए, अब असले के लिए जंग लड़ी जाती है दुनिया में, और अमेरिका उसकी एक बहुत बड़ी मार्केट है। तो उस कॉन्टेस्ट में खबर तो ये थी कि जनाब वो चाइनीज इक्विपमेंट और उसका जो वेपन है, उसकी टेक्नोलॉजी जो है, उसकी मार्केट वैल्यू बढ़ी है, मगर हमने उसमें अपना निकाल दिया। अब इसमें जो असल बात है समझने की, कि जब यही कांग्रेस ह्यूमन राइट्स के हवाले से, वुमेन राइट्स के हवाले से, डेमोक्रेसी के हवाले से और जो सोसाइटी सीज है दुनिया में, उनके हवाले से जब रिपोर्ट्स आती हैं, तो आप हमेशा नोट कीजिएगा कि हमारा फॉरेन ऑफिस जो है डिनाई करता है कि ये झूठे इल्जामात है, कभी नहीं मान के देंगे। अगर आपको याद हो, हमारी हुकूमती पार्टियां, जो सियासी पार्टियां हैं जो हुकूमत में होती हैं,
जब वो अपोजिशन में होती है तो अमेरिकन रिपोर्ट्स को बढ़ा चढ़ा के ह्यूमन राइट्स की जो दुनिया की बड़ी तंजीम है, ह्यूमन वाच और ह्यूमन राइट्स और एमनेस्टी और थिंग्स लाइक दैट जितनी भी है, उनको बढ़ा चढ़ा के बताती हैं कि देखें आपके बारे में, आपकी हुकूमत के बारे में ये क्या कहा जा रहा है, और हुकूमत डिनाई कर रही होती है। इसी तरह जब अपोजिशन हुकूमत में आ जाती है तो वो इन रिपोर्ट्स को कोई अहमियत नहीं देती। तो बात यह है कि सुहेल आफरीदी ने, जो वज़ीर-ए-आला जब से बने हैं, मुझे तो अफ़सोस है कि मुझे कहने दीजिए कि आप रोज़ आ जाते हैं, आपको पता है उन्होंने नहीं मिलने देना। वो ढीठ बेशर्म लोग हैं। ये कोई डेमोक्रेटिक मुल्क तो नहीं है, आप ढंढोरा पीटते हैं, रोज़ कहते हैं केस बनाने के लिए। एक जमहूरी इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में ये सब हो रहा है, और ये किसी इस्लामी माशरे में मुमकिन नहीं है कि आप कैदी से न मिलने दें। पहले तो सुहेल अफरीदी से पूछें कि ये इस्लामी माशरा है, और फिर क्या ये जमहूरी माशरा है? मतलब इससे लोगों में, आम आदमी में गुमराही फैलती है, और लोगों के दिमाग में कहीं ये बैठा हुआ है कि ये जमहूरी माशरा है। मतलब फरजाइल भी तो अपनी कह सकते हैं, अपनी डायरेक्ट हाइब्रिड निज़ाम है ना। और हाइब्रिड निज़ाम क्या होता है? जिसमें सारे इख्तियारात कुल जो है वो जीएसक्यू होता है, और ये सामने पपेट जो बिठाए हुए हैं, इन्होंने सरेंडर कर दिया उनके सामने, और इन्हें सिर्फ इक़्तिदार चाहिए। ये सियासी पार्टियाँ को, मैं आपको आज एक दिलचस्प वीडियो भी दिखाऊँगा अभी थोड़ी देर में, एंड पे सोच रहा हूँ लगा दूँ कि इन्हें तो इक़्तिदार की ज़रूरत है। इनसे जौन-सी चाहो तरमीम करवा लो। मुझे कहने दीजिए कि वो 28वीं तरमीम जो आ रही है, उसमें एक शेख अब ये भी डालने की कोशिश की जा रही है कि ये ताहयात जो इनको इम्यूनिटीज़ मिली हैं प्रेज़िडेंट को और जनाब फ़ील्ड मार्शल साहब को, ये ज़िंदा भी ताहयात रहेंगे। ये एक अमेंडमेंट आएगी कि इन्हें मौत भी नहीं आएगी अब। क्योंकि इनको अगर मौत का पता होता, तो जो हरकतें कर रहे हैं, जिस तरह लूट मचाई हुई है, तो जिस आदमी को यकीन हो कि वापस एक दिन जाना है, अगर हम पैदा हुए हैं, तो हमें तो पता है कि हो सकता है शाम भी नसीब ना हो, और हम जा चुके हों। मगर इन्हें अब कन्फर्मेशन ये भी चाहिए अमेंडमेंट में कि हम ताहयात नहीं, ताक़यामत रहेंगे। तो सुहेल अफरीदी साहब को रोका गया जेल के बाहर, जेल से थोड़ा पहले एक एसएचओ से उनका डायलॉग दिखाया। अच्छा, ये लोग सब अब नंबर बना रहे हैं कि भई आप जाके सूबे में काम करें, रोज़ाना आ जाते हैं आप हफ्ते में आ जाएँ, 10 दिन में आ जाएँ, कोर्ट जाएँ, जो बेकार है आपका बज़ाहिर आपका जाना, मगर आप केस बनाना चाहते हैं ठीक है। मगर रोज़ जाके सिर्फ़ मीडिया की तवज्जो लेना, और सोशल मीडिया की स्पेशली, मीडिया में तो ये बातें नहीं आई कि इन्होंने जो खिताब फरमाया एसएचओ से कि मैं तुम्हारी वर्दी का एहतराम कर रहा हूँ, और अगर तुम वर्दी में नहीं होते और ये हरकत करते तो मैं तुम्हारा वो हश्र करता, और तुम्हारे पीछे जो वर्दियां हैं उनको भी जाकर बता दो कि बात हालात वहां ना ले जाके खड़ा करें कि वर्दियों का एहतराम भी खत्म हो जाए। तो पहले तो सुहेल अफरीदी से मैं ये पूछना चाहता हूँ कि, या उनको ये कहना चाहिए था कि तुम्हारी जिस वर्दी का मैं एहतराम करता हूँ, इस वर्दी की जो ज़िम्मेदारियाँ हैं, क्या वो तुमने कभी पूरी की हैं जो मैं तुम्हारी वर्दी का एहतराम करूँ? तुम तो वर्दी पहनते ही ये सोच कर हो कि तुमने आम आदमी को लूटना है, छीनना है, मारना है, उसे अगवा भी करना है, उसको बंदी भी बनाना है, उसके खानदान की औरतों को भी घसीट के लाना है। अच्छा, इस पे मुझे याद आया कि कल जो अलीमा खान उनकी बहनों के साथ हुआ, बहुत दुःख की बात है, इसको जितना भी कंडेम किया जाए कम है। मगर मैं साथ में ये भी कहूँगा, पाकिस्तानी अवाम से, पीटीआई के ट्रोलर से, उनके कारकुनों से, हिमायतियों से, आज ही के लिए पूछ रहे हैं, टीडब्ल्यू की, कि दुनिया की हर तीसरी औरत जिनसी तशद्दुद का शिकार है, कहीं शौहर से पिट रही है, कहीं रेप हो रही है, पूरी दुनिया में। और हमारे खित्ते में तो अभी साउथ एशिया में औरत को ये बहस हो रही है कि ये इंसान भी पूरी है कि नहीं, ये औरत है बस। तो जब ये हालात हो, तो वहाँ अलीमा खान की, ठीक है कि पार्टी वर्ग की लीडर है तो लोग उनके हिमायती बोलेंगे, मगर उस मुल्क में कहीं न कहीं रोज़ सड़कों पे खवातीन पिट रही होती हैं। जो बलोच औरतें हैं, पेशावर, और पेशावर कह रहा हूँ,
بلوچستان سے آئی تھیں اپنے پیاروں کی فریاد لے کر، اپنے بھائیوں کی، بیٹوں کی، شوہروں کی، باپ کی، چچا کی، تائے کی، ان کی گمشدگی کی، ان کے قتل کی، ان کی لاپتہ کرنے کی۔ ان کے ساتھ کیا کیا تھا؟ بارش میں جب وہ بھیگ رہی تھیں، آپ میں سے کتنے لوگ تھے انہیں چھتر چھایا دینے والے، ان کے سروں پہ چھتری تاننے والے، یا اس ریاست نے ان کے ساتھ کیا کیا تھا؟ وہ تو فریاد لے کر آئی تھیں، اور وہ کہتی ہے نا کہ ہم نے ماں رنگ بلوچ اسے اندر کیوں رکھا ہوا ہے کہ ہم نے ریاست کا پرہنا چہرہ دیکھا اسلام آباد جا کے۔ بلوچستان ان کا حصہ نہیں ہے، انہوں نے اپنی بہن بیٹیوں کو بھی نہیں چھوڑا۔ یہ تو عام گھروں میں ہوتا ہے، اور آپ کے گھروں میں تو روز ہوتا ہے کہ جب آپ کی بہن بیٹیوں پر زیادتی ہوتی ہے تو آپ کبھی باہر نہیں نکلے، اور ابھی بھی باہر تو نہیں نکلے نا۔ علیمہ خان کو مارے، نورین کو مارے، اور کسی کو مارے، آپ لوگ صرف وہ شور بچاتے ہیں۔ یہ آپ کی ٹوٹل غیرت ہے، جبکہ بتایا جاتا ہے کہ ساؤتھ ایشیا عورت کی غیرت کے حوالے سے، شرم کے حوالے سے یہاں کا مرد جو ہے جان دے دیتا ہے، جان لے لیتا ہے، تو آپ نے کتنی جانیں دی؟ خیر، دیکھیں، یہ جو ججز ہیں چار، جن میں محسن اختر کیانی ہے، جسٹس فاروق ہے، ستار فاروق، اور جاوید ہے میرے خیال میں، وہ چار ججز جو ہے خاتون جو جج ہیں، جن کے لیے جنہوں نے پٹیشن بھی دی سپریم کورٹ میں، پہلے بتایا کہ کیا ہو رہا ہے 26ویں ترمیم کے بعد، تو ان کے لیے 27ویں ترمیم رکھا گیا کہ ان کو نکالے، فارغ کیا جائے۔ وہ ایک پوری کہانی آپ کو معلوم ہے۔ اب وہ سپریم کورٹ جانے کی تیاری کر رہے ہیں، چیلنج کریں گے 27ویں ترمیم میں عدالتی اختیارات کے حوالے سے۔ ان کو پتا ہے کہ کوئی سنوائی نہیں ہوگی، اور سپریم کورٹ کے تو شاید دائرے میں بھی نہیں آتا، یہ تو آئینی مسئلہ ہے۔ اچھا، مسائل اتنے بڑھ گئے ہیں کہ محسن اختر کیانی نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کل ایک تفتیش کے حوالے سے اور مقدمے کے اخراج کے حوالے سے ایک مقدمے میں کہا کہ ابھی تو یہی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ کہیں کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا مقدمہ تو نہیں ہے کہ میں اسے وہاں ریفر کر دوں، کیونکہ جہاں جہاں کانسٹیٹیوشنل کورٹس ہیں دنیا میں، اس کے بگننگ میں یہی پرابلم کریٹ ہوتے ہیں کہ کون عدالت کا کیا دائرۂ اختیار ہے، اسے سمجھنے میں ٹائم لگتا ہے۔ تو میں یہ تو نہیں سمجھتا کہ انہیں یہ نہیں پتا ہوگا کہ وہ اگر سپریم کورٹ جا رہے ہیں تو ان کے دائرۂ اختیار میں سپریم کورٹ کی یہ آتا بھی ہے کہ نہیں، جہاں کہ جو یہ پٹیشن لے کر جائیں گے اسے ایکسیپٹ کیا جائے گا، انہیں سب پتا ہے کہ نہیں ہوگا، مگر یہ کیس کو مضبوط کر رہے ہیں کانسٹیٹیوشن کے، اور کہنا چاہیے کہ آنے والی مستقبل کے حوالے سے ڈاکومنٹ ہوگا، کہ پتہ ہو دنیا کو کہ لوگ تھے جو بول رہے تھے، جس پر آدم ٹالر نے جو اچکا ہے، جو یہ سارے کھیل کھیل رہا ہے جمہوریت کے نام پر ایسن پون کے ساتھ مل کر، اور یہ سارے انہی کے دماغوں کی اختراع ہے کہ خاص مائنڈ سیٹ ہے، تو انہیں تو پیسے چاہیے۔ تو انہوں نے کہا کہ 27ویں ترمیم کو کسی عدالت میں کہیں چیلنج نہیں کیا جا سکتا، اور یہ کہ اگر کوئی قانون ہاتھ میں لے گا اور انصاف ہاتھ میں لے گا اور روز نئے جھگڑے پیدا کرے گا تو یہ ملک تو نہیں چلے گا۔ ملک پہلے کہاں چل رہا ہے؟ تیرا گھر چل رہا ہے، اور تیری عیاشیاں چل رہی ہیں، تیرا شیطانی دماغ چل رہا ہے، اور احسن بھون اور تو مل کر پیسے بنا رہے ہیں ججوں کو، تو چھوڑو، سارے وکلا بھی خرید لیے ہیں، اب تو اوپن وکیل کہنے لگے ہیں کہ دام بڑھتے جا رہے ہیں بارس کے، اور سب کو پتا ہے کہ آنے والے دنوں میں کیا ہونا ہے، سب کچھ چھین لینا، اور یہ سب جوتے کھائیں گے کہ آپ آنے والے دنوں میں دیکھیے گا۔ تو پھر اس کے ساتھ ہی 28ویں ترمیم، اب اول تو میرا دماغ کہتا ہے کہ کوئی 28ویں ترمیم وغیرہ نہیں ہوگی، ایک سیٹلمنٹ ہو جائے گا پیپلز پارٹی سے، جنہیں کشمیر تو دے دیا گیا نا کہ 8-9 مہینے میں جو لوٹ مار کرنی ہے آپ کر لو، اور 28ویں ترمیم پہ بھی سائن کر دو، کہ این ایف سی ایوارڈ میں جو پہلے بھی ہم بتا چکے ہیں، اور لوگ بھی بتا رہے ہیں میرے خیال میں، کہ ڈیفینس کے لیے جو بجٹ میں مال چاہیے، اچھا ان کا پیٹ اتنا بڑا ہے جی ایچ کیو کا، 180 کاروبار کرتے ہیں، ملک کا 67% کاروبار ڈائریکٹ ان کے پاس ہے مکمل طور پر، اور باقی جو 33% رہ گیا ہے وہ ان کے زیر اثر ہے۔ آپ نے کبھی سنا کہ کوئی تاجر تنظیم ان کے خلاف نکلی ہو؟ کوئی بڑا کراچی میں مطلب آرمی چیف سے مل کے خوش ہوتے ہیں اور اسے اپنے دکھڑے بیان کرتے ہیں؟ خیر، اس کی ایک وجہ بھی ہے کہ جب جمہوری حکومت چور ہو، بے غیرت بھی ہو، بے شرم بھی ہو، اور
وہ لوگوں کے عام لوگوں کو حقوق کھا رہے ہو تو لوگ وہاں تو جائیں گے. یہ حالات اچھا یہ انہی کے ٹرولر ہیں جمہوری حکومتیں جنہیں کہنا چاہیے ان کا جمہوریت سے تو کوئی لینا دینا نہیں ہے. بلدیاتی اختیارات انہوں نے کبھی دیے ہی نہیں, کسی دور میں بھی نہیں دیے. 26ویں ترمیم سے پہلے بھی نہیں دیے, 18ویں ترمیم سے پہلے بھی نہیں دیے, 18ویں ترمیم کے بعد بھی نہیں دیے. آپ دیکھ رہے ہیں یہ نواز شریف جو ہے نا, آپ لوگوں کو تو یاد نہیں ہوگا, یہ وہ آدمی ہے جو 15ویں ترمیم لے کر آیا تھا, امیر المومنین بننا چاہتا تھا, اس لیے مشرف کو موقع ملا تھا کہ اس وقت اپوزیشن تو میں آپ کو بتا چکا کہ حکومت میں جب نہیں ہوتی اپوزیشن کہلاتی ہے تو اسے سارے رائٹس یاد آ رہے ہوتے ہیں, اسے کانسٹیٹیوشن ازبر ہوتا ہے, اسے جمہوریت کے پورے معنی سمجھ میں آ رہے ہوتے ہیں اور عوام کا دکھ درد اسی کو معلوم ہوتا ہے. مگر جیسی حکومت ہاتھ لگتی ہے تو سب ایسی ہو ایک جیسے ہیں یہ, کیونکہ یہ سب انہی کی کوکھ سے جنم لیا ہے, بھٹو سے لے کر یہاں تک. اور جو پہلے والے تھے وہ جمہوری تھے ہی نہیں, جنہوں نے پاکستان بنایا تھا قائد اعظم سے لے کر میں, وہ تو وہ انگریز کے ایجنٹ تھے, فاشسٹ وہ بھی تھے. تو یہ ملک اپنے انجام کو ایسے نہیں پہنچا ہے. بہرحال جناب ایم کے ایم نے کل پریس کانفرنس کی ہے. وہ ایم کے ایم جسے روز رات کو بلایا جاتا ہے, ایز آئی سیڈ دیٹ بیفور, روز رات کو, اور صبح خون بھیج دیا جاتا ہے کہ آج شام کو پھر آنا. اب لگتا ہے ان کو 2-3 بار دن میں بلایا جا رہا ہے کہ وہ صوبے کے حوالے سے کہ نئے صوبے بنائے جائیں, وہ عوام کو اعتماد ملیں گے اور سڑکوں پہ نکلیں گے. پہلا جملہ تو میرا یہ ہے تبصرہ کہ 3 جنم لے لیں یہ سڑک پہ نہیں نکل سکتے. اب تو وہ نہیں نکلنے دیں گے, پہلے ہی لوگ چاروں طرف سے سڑکوں میں نکلے ہوئے ہیں, ایک منظر اور کھنچے گا تو یہ الاؤ ہی نہیں ہوگا. اور دوسرے ان کی اپنی اوقات کیا ہے, ان کی کریڈینشل کیا ہے جو اس سڑکوں میں نکلے, ان کے ساتھ عوام ہے, یہ گیجڑ بھپکیاں ہیں. کاش یہ نکل سکتے کہ پورا شہر کھنڈر بن گیا ان کی آنکھوں کے سامنے, یہ ٹی اے ڈی اے لیتے رہے, جہازوں میں ہی بیٹھے رہے اور امینڈمنٹوں پہ سائن کرتے رہے. یہ جمہوریت پسند ہے سب سے بڑے. الطاف حسین نے یہ ٹرینڈ کیے تھے, اور وہ بھی کتنے جمہوریت پسند تھے وہ بھی ہمیں سب کو معلوم ہے. یہ کس منہ سے کہیں گے کہ جمہوریت پسند ہے, اور یہ مڈل کلاس کی قیادت کرتے ہیں کہ عدلیہ کے خاتمے میں انہوں نے دستخط کیے, اور ہر دور میں کیے, کو پہلی بات تھوڑی کی ہے. جب دلچسپ بات یہ ہے کہ میں حیران ہوتا ہوں ان کے ضمیروں پر, ان کی شرم پر, ان کی غیرت پر. انہی کے درمیان جو پریس کانفرنس کر رہے ہیں خالد مقبول صدیقی, تو وہ گورنر تصوری کہتا ہے کہ میں ایم کیو ایم کا کارکن پہلے ہوں, گورنر بعد میں ہوں, یہ عہدوں کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی, میں پارٹی کے لیے سب کچھ ہوں, اور پارٹی جو کہے گی. میرا جی چاہا کاش میں وہاں بیٹھا ہوتا اور میں ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی سے کہتا, ڈاکٹر صاحب اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کر اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہیں کہ یہ آپ کی مرضی سے گورنر بنا تھا, آپ کی رابطہ کمیٹی کی, کور کمیٹی کی, وٹ ایور کمیٹی یو گائز ہیو, اس کی مرضی سے بنا تھا, یا یہ اوپر سے آپ پر نازل کیا گیا تھا. آپ اندازہ لگائیں بے شرمی کا. تو اب وہ 28ویں ترمیم میں مطالبہ اپنا بڑا کرنے کے لیے کہ صوبے بنائے جائیں, یہ سب ڈرامے بازی ہے صرف پیپلز پارٹی کو گھیرنے کے لیے, اس کو پریشان کرنے کے لیے. جو اس کو بھی پتا ہے کہ اب اگلے الیکشن میں سندھ میں بھی اس کو وہ اگر اب تو دیکھیں, سب سے پہلے میں الیکشن کے حوالے سے ایک بات کہہ دوں, 27ویں 26ویں اور 28ویں ترمیم آنے کے بعد اگر انتخابات کبھی ہوتے ہیں, آپ ووٹ دینے اگر جاتے ہیں تو آپ سے بھی بڑا بے شرم کوئی نہیں ہوگا. آپ کو نہیں پتا ہے ووٹ کے ساتھ کیا ہوتا ہے, آپ کو نہیں پتا کہ اب کیا ہوگا, یہ ہائیبرڈ ریجیم اس کے ارادے کتنے عرصے کے ہیں, اور یہ کیا چاہتا ہے, اور اس میں جو شامل پارٹیاں ہیں وہ آپ کو کہاں لے جا کے کھڑا کریں گی. رہ گئی تحریک انصاف, اگر ڈیل ہو جاتی ہے تو وہ بھی انہیں کا حصہ ہوگی, اور ڈیل نہیں ہوتی ہے تو آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ الیکشن میں اس کو جیتنے دیں گے. اور ایسی شکل میں اگر آپ ووٹ ڈالنے جاتے ہیں نا تو بس پھر سلام ہے آپ کو, آپ کی عقل پہ ماتم کرنے کے سوا اور کوئی راستہ نہیں ہے. ریفرینڈم کروا لیں, اگر جو ریفرینڈم ہوتے ہو سکتا ہے, مجھے تو لگ رہا ہے ریفرینڈم ہونے والا ہے کہ صدر بنے گا وہ فیلڈ مارشل جو ہے,
اور پیپلز پارٹی سے لے کر ان ساری پارٹیوں نے جس طرح عوام کو ڈچ کیا ہے، بٹرے کیا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو ووٹ پڑنا چاہیے؟ میں اس پہ آپ کو وہ ویڈیو بھی دکھا کے اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں عرفان صدیقی صاحب پہنچے ہیں اور ذوالفقار علی بھٹو سے کہتے ہیں کہ ہاں بھائی فخریہ، دیکھ بھائی تیرے آئین کے ساتھ ہم نے کس کمال ہنر سے کیا حال کیا ہے، اور اس میں تیرے نواسے نے، تیری نواسی نے، تیرے داماد نے، تیرے خاندان نے پورا حصہ ڈالا ہے۔ اس پر ذوالفقار علی بھٹو کیا کہہ رہے ہیں یہ دیکھیے، انجوائے کیجئے اور اپنے شعور پر غور کیجئے۔ آج کے لیے دیجیے، اللہ حافظ۔ نامنظور، نامنظور، جہنم میں جائے، سور کے بچے جہنم میں جائے۔